3, 2, 1. Welcome to Ailta Academy. From curiosity to career, learn with Ailta. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड एस्पिरेंट्स, आज हम MIQ नंबर 3B में पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री के रिलेशनशिप को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। रिलेशनशिप ऑफ पॉलिटिकल साइंस विद हिस्ट्री। इंट्रोडक्शन। डियर स्टूडेंट्स, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री का आपस में रिश्ता बहुत करीबी, इंटीमेट और बाहम रीइंफोर्सिंग है। दोनों सब्जेक्ट्स ही एक दूसरे पर बहुत इन्हिसार करते हैं, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे के साथ मुंसलिक, नाकाबिले जुदा और एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री हैं। दोनों फील्ड्स ही सोसाइटी में इंडिविजुअल्स और अदारों को फोकस करते हुए इंसान की सोशल और पॉलिटिकल जिंदगी की स्टडी करते हैं। पॉलिटिकल साइंस अपने आप को तारीख के इल्म और तारीखी पहलुओं से मुज़य्यन करते हुए गहराई में और जामे अंदाज में ये समझने के काबिल हो जाती है कि सोसाइटीज़ कैसे माजी के वाक़यातों सानहात से ऑर्गेनाइज, गवर्न और मुतासर होती हैं। डियर एस्पिरेंट्स, पॉलिटिकल साइंस का हिस्ट्री के साथ रिलेशनशिप तफसीलन समझने से पहले आइए दोनों सब्जेक्ट्स का थोड़ा सा तारुफ हासिल करें। पॉलिटिकल साइंस एक ब्रॉड एकेडमिक डिसिप्लिन है जो गवर्नेंस, सियासी सरगर्मियों, सियासी अफकार, आइन और सियासी रवैये की सिस्टमेटिक स्टडी करता है। पॉलिटिकल साइंस जायजा लेती है कि सियासी निज़ामों में सोसाइटीज कैसे मुनज़्ज़म होती हैं, कैसे पावर और अथॉरिटी ऑपरेट होती है और इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स और अदारों में क्या रिश्ता और ताल्लुक होता है। पॉलिटिकल साइंस हुकूमत, सियासत और पब्लिक पॉलिसीज की थ्योरी और प्रैक्टिस दोनों की सिस्टमेटिक स्टडी का नाम है। पॉलिटिकल साइंस सियासी निज़ामों, बिहेवियर्स, प्रोसेसेस और हुकूमतों की साख्त और फंक्शंस का तज्जिया करती है। पॉलिटिकल साइंस दूसरी सोशल साइंसेस जैसे हिस्ट्री, सोशियोलॉजी और इकोनॉमिक्स वगैरह के साथ मिलकर समझने की कोशिश करती है कि कैसे सोसाइटीज़ अपने आप को गवर्न करती हैं और कैसे सियासी ताकत तकसीम और इस्तेमाल की जाती है। हिस्ट्री। डियर स्टूडेंट्स, तारीख बुनियादी तौर पर माजी के इंसानी तजर्बात, वाक़यात और मुआशरों की सिस्टमेटिक स्टडी को कहते हैं। हिस्ट्री में माजी के वाक़यात के बारे में गवाही इकट्ठा करना, उसका तजिया करना और उसकी ताबीर तशरीह करना वगैरह शामिल है कि एक वाक़या क्यों और कैसे रूनुमा हुआ। हिस्ट्री में हम हिस्टोरिकल डेवलपमेंट के पस मंज़र में कॉजल मैकेनिज्म्स, कॉन्टेक्स्ट्स और ह्यूमन मोटिव्स वगैरह को भी समझने की कोशिश करते हैं। तारीख पढ़ने से माजी के पैटर्न्स, वजूहात और कॉन्सिक्वेंसेस से हमें कंटेम्परेरी इश्यूज को भी समझने में मदद मिलती है। तारीख पढ़ने से हमें इंसानी फितरत और सोशल चेंज वगैरह की इंसाइट मिलती है, जो कि इन्फॉर्म्ड सिटीजनशिप और क्रिटिकल थिंकिंग की बुनियाद है। हिस्ट्री एज ए डिसिप्लिन इज डिफाइंड बाय इट्स rigorous research for knowledge about the past, employing critical analysis and interpretation to craft meaningful narratives that deepen our understanding of humanity across time and place. It is indispensable as a scholarly field that connects the past to present and future through its inquiry and teaching. Political science and history. Dear aspirants, political science का हिस्ट्री के साथ इंतहाई करीबी ताल्लुक है। पॉलिटिकल अदारों की इब्तदा और तरक्की इर्तिका को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए हमें हिस्ट्री की मदद लेनी पड़ती है। मिसाल के तौर पर बरतानिया में बादशाहत की नोयत और ब्रिटिश पार्लियामेंट को सही मानों में समझने और अप्रिशिएट करने के लिए हमें बरतानिया की हिस्ट्री को थॉरो स्टडी करना पड़ेगा।
برطانیہ کی ہسٹری ہمیں بتاتی ہے کہ وہاں کے لوگوں کو کس طرح اپنے ہی حکمرانوں کی ڈیسپوٹک منارکی کے خلاف مسلسل احتجاج اور جد و جہد کرنا پڑی، جس کا نتیجہ 1688 کے انقلاب کی صورت میں نکلا، جس سے ایک محدود بادشاہت یعنی لمیٹڈ منارکی اور پارلیمنٹ کے حق کو قائم کرنے کی راہ ہموار ہوئی۔ پس اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سیاسی ادارے جو آج ہمیں ایک مخصوص شکل میں نظر آتے ہیں، ان کی جڑیں دراصل ماضی میں ہیں۔ پولیٹیکل سائنس اینڈ ہسٹری۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمیں یہ باور کرنا چاہیے کہ ہسٹری صرف ماضی کے واقعات و سانحات کا ریکارڈ ہی نہیں، بلکہ ہسٹری کا مطالعہ تب ہی سود مند ثابت ہوتا ہے جب تاریخی واقعات اور تحریکوں کا مطالعہ ان کی سیاسی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جائے۔ لہٰذا ہسٹری اور پولیٹیکل سائنس دونوں ہی ایک دوسرے کے لیے کمپلیمنٹری اور کنٹریبیوٹری ہیں۔ پولیٹیکل سائنس اور اس کے آئیڈیاز ہسٹری میں خاص وقت اور خاص حالات میں پیوست، کھبے ہوئے اور ایمبیڈڈ ہیں۔ اس لیے دونوں سوشل سائنسز ناقابل جدا اور ایک دوسرے کی انتہائی قریبی اور کمپلیمنٹری ہیں۔ اسی طرح سیاسی اداروں اور ان اصولوں کو جو ان سیاسی اداروں کو گورن کرتے ہیں کو صحیح معنوں میں سمجھنے کے لیے ہسٹری کی پراپر انڈرسٹینڈنگ بہت ضروری ہے۔ پولیٹیکل سائنس اینڈ ہسٹری۔ ڈیئر ایسپیرنٹس، پولیٹیکل سائنس تاریخی واقعات سے وہ اصول اور نتائج اخذ کرتی ہے جو سیاسی زندگی کو گورن کرتے ہیں۔ سر جان سیلے نے ہسٹری اور پولیٹیکل سائنس کے باہمی تعلق کو ان الفاظ میں بیان کیا ہے: ہسٹری وداؤٹ پولیٹیکل سائنس ہیز نو فروٹ اینڈ پولیٹیکل سائنس وداؤٹ ہسٹری ہیز نو روٹ۔ پولیٹیکل سائنس کا ہسٹری کے ساتھ بہت قریبی تعلق ہے۔ سیاسی اداروں کو مکمل اور صحیح طور پر سمجھنے کے لیے تاریخ کی مدد لینا پڑتی ہے۔ ہسٹری کی اسٹڈی بھی تب ہی سود مند ثابت ہوتی ہے جب تاریخی واقعات و سانحات اور تحریکوں کی سیاسی اہمیت اور سگنیفیکینس کو مد نظر رکھا جائے۔ پس ہسٹری اور پولیٹیکل سائنس دونوں ایک دوسرے کے لیے کمپلیمنٹری اور کنٹریبیوٹری ہیں۔ پولیٹیکل سائنس اینڈ ہسٹری۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسٹیٹ اور ریاستی ادارے دونوں ہی سلو ہسٹوریکل گروتھ کی پیداوار ہیں۔ اسی لیے پولیٹیکل سائنس عام اصول و قوانین دریافت کرنے کے لیے ہسٹری کو استعمال کرتی ہے۔ سیاسی تاریخ سب پولیٹیکل حقائق اور تحریکوں کا ہی تو بیان اور نیریٹو ہے۔ فری مین نے ہسٹری اور پولیٹیکل سائنس کے تعلق کے بارے میں کیا خوب کہا ہے: ہسٹری از پاسٹ پالیٹکس اینڈ پالیٹکس از present history. Complementary and supplementary disciplines. Dear aspirants, political science اور history کو ایک دوسرے کا complementary اور supplementary کہا جاتا ہے۔ Political science گورنمنٹ اور سیاست کی تھیوری اور پریکٹس کو فوکس کرتی ہے، جبکہ ہسٹری سیاسی ڈیولپمنٹس کا کرونولوجیکل نیریٹو اور کانٹیکسٹ مہیا کرتی ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہسٹری پولیٹیکل سائنس کے لیے بنیادی مٹیریل مہیا کرتی ہے، جبکہ پولیٹیکل سائنس تاریخی واقعات و سانحات کو معنی دیتی ہے اور ان کا تجزیہ کرتی ہے۔ ہسٹری ایز دی فاؤنڈیشن آف پولیٹیکل سائنس۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سیاسی ادارے جیسے ریاست، حکومت، مقننہ اور عدلیہ وغیرہ سب وقت کے ساتھ ساتھ ارتقاء پذیر ہوئے ہیں۔ ان اداروں کی موجودہ نوعیت، فنکشن اور باہمی تعلق کو سمجھنے کے لیے ان اداروں کی ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ کی اسٹڈی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہسٹری نے اسی لیے پولیٹیکل سائنس کے لیے ایک لیبارٹری کی خدمات اور خام مال مہیا کیا ہے۔ پولیٹیکل سائنٹسٹ سیاسی اداروں اور آئیڈیاز کی ابتدا یعنی اوریجن ڈھونڈتے ہیں۔ پولیٹیکل سائنس enriches ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ۔ ڈیئر ایسپیرنٹس، دوسری طرف تاریخ نے پولیٹیکل سائنس سے وہ ٹولز حاصل کیے ہیں جن کے ذریعے وہ تاریخی واقعات کی اہمیت اور سگنیفیکینس کو سمجھ سکے اور تاریخی واقعات کی تعبیر و تشریح کر سکے۔
ورنہ تاریخ پولیٹیکل کنسیپٹس اور اداروں کو سمجھنے کے بغیر صرف حالات و واقعات کی ایک داستان ہی بن کر رہ جاتی، جس میں گہرائی اور ناقدانہ تجزیے کی کمی ہوتی۔ پولیٹیکل سائنس عام اصولوں اور پیٹرن سے تاریخی حقائق اخذ کرنے میں مدد کرتی ہے اور یوں سوسائٹیز کی فنکشننگ اور ڈیولپمنٹ کو وسیع النظری عطا کرتی ہے۔ انٹر ڈیپینڈنس ان پریکٹس۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، بہت سے سیاسی مفکرین اور تاریخ دان جیسے فری مین اور لارڈ برائس وغیرہ نے پولیٹیکل سائنس اور ہسٹری کی ناقابل جدا حیثیت یعنی انسیپریبلٹی پر زور دیا ہے۔ فری مین دونوں سبجیکٹس کے ڈائنامک ریلیشن شپ کو واضح کرتے ہوئے کہتے ہیں، ہسٹری از پاسٹ پالیٹکس اینڈ پالیٹکس از پریزنٹ ہسٹری۔ پولیٹیکل سائنس ہسٹوریکل حالات و واقعات سے موجودہ مسائل کا حل تلاش کرتی ہے اور پولیٹیکل فریم ورکس کے ذریعے تاریخی حالات و واقعات کی وجوہات اور کانسیکوینسز کی تعبیر و تشریح کرتی ہے۔ ڈفرینسز ان اپروچ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، پولیٹیکل سائنس اور تاریخ کا باہمی قریبی تعلق ہونے کے باوجود دونوں سبجیکٹس اپنی اسٹڈی کے طریقوں میں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ ہسٹری بنیادی طور پر بیانیہ یعنی نیریٹو ہے جو کرونولوجیکل آرڈر یعنی وقت کی ترتیب کے لحاظ سے حالات و واقعات بیان کرتی ہے، جس کا سکوپ بہت وسیع ہے، جس میں معاشی، معاشرتی اور تہذیبی یعنی کلچرل تمام پہلو اور ایسپیکٹ شامل ہوتے ہیں، جبکہ پولیٹیکل سائنس نسبتاً زیادہ تجزیاتی اور ایبسٹریکٹ ہے، جس کی اسٹڈی کا محور و مرکز ریاست، حکومت اور سیاسی تعلقات ہوتے ہیں۔ پولیٹیکل سائنس اکثر ہسٹوریکل ڈیٹا سے عام اصول و قوانین یعنی جنرل لاز اینڈ پرنسپلز اخذ کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ ریلیشن شپ آف پولیٹیکل سائنس ود ہسٹری۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، پولیٹیکل سائنس اور ہسٹری کا آپسی تعلق بہت گہرا ہے اور دونوں سبجیکٹس آپس میں ڈیپلی انٹروائنڈ، کمپلیمنٹری اور ناقابل جدا یعنی انسیپریبل ہیں۔ دونوں سبجیکٹس ہی سوسائٹیز کے اندر انڈیویجولز اور اداروں یعنی انسٹیٹیوشنز کے انٹریکشنز کو فوکس کرتے ہوئے انسانوں کی سوشل اور پولیٹیکل لائف کی اسٹڈی کرتے ہیں، لیکن دونوں ڈسپلنز ہی یہ اسٹڈی مختلف پرسپیکٹیو سے کرتے ہیں۔ انٹر ڈیپینڈنس۔ ڈیئر ایسپیرنٹس، پولیٹیکل سائنس کنٹیکسٹ اور پس منظر کے لیے بہت زیادہ تاریخ پر انحصار کرتی ہے، کیونکہ سیاسی حالات و واقعات، اداروں اور آئیڈیاز کی جڑیں اور روٹ صرف ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ میں ہی ہوتی ہیں۔ اسی طرح ہسٹری کو سیاسی حالات و واقعات کی بامعنی تعبیر و تشریح کے لیے پولیٹیکل سائنس کی ضرورت ہوتی ہے، ورنہ تاریخ تو صرف وقت کی ترتیب کے لحاظ سے حالات و واقعات کی بیان کردہ ایک داستان ہی بن کر رہ جائے گی۔ نیچر آف اسٹڈی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہسٹری بنیادی طور پر ماضی کے حالات و واقعات کو فوکس کرتے ہوئے پولیٹیکل سائنس کو را مٹیریل اور کانٹیکسٹ مہیا کرتی ہے، جبکہ پولیٹیکل سائنس گورننس، اسٹیٹ افیئرس اور پولیٹیکل بیہیویئر کی پریزنٹ اور فیوچر امپلیکیشنز کو دیکھتی ہے۔ پولیٹیکل سائنس کرنٹ پولیٹیکل سسٹمز کو سمجھنے اور آؤٹ کمز کی پریڈکشن کرنے کے لیے ہسٹوریکل نالج کو استعمال کرتی ہے۔ میوچول کنٹریبیوشنز۔ ہسٹری ریاست، حکومت، مقننہ اور عدلیہ وغیرہ جیسے اداروں کی ارتقاء کو ضبط تحریر میں لاتی ہے، جس کو پولیٹیکل سائنس تجزیہ کر کے ان اداروں کی کنٹمپریری فارمز اور فنکشنز کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فلاسفیکل ویوز۔ ڈیئر ایسپیرنٹس، سر جان سیلے اس بات پر زور دیتے ہیں کہ پولیٹیکل سائنس اور ہسٹری دونوں میں سے کوئی ایک بھی دوسرے کے بغیر افیکٹولی ایگزسٹ نہیں کر سکتا۔ ان کا مشہور قول ہے کہ ہسٹری وداؤٹ پولیٹیکل سائنس ہیز نو فروٹ، پولیٹیکل سائنس وداؤٹ ہسٹری ہیز نو روٹ۔ فری مین دونوں سبجیکٹس کی
इंटरवाइंड नेचर बयान करते हुए कहते हैं, हिस्ट्री इज पास्ट पॉलिटिक्स एंड पॉलिटिक्स इज प्रेजेंट हिस्ट्री। स्कोप एंड मेथड। डियर स्टूडेंट्स, हिस्ट्री मुआशी और सियासी हालात को बयान करते हुए ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, जबकि पॉलिटिकल साइंस इंस्टीट्यूशंस, बिहेवियर, आइडियोलॉजीज और गवर्नेंस को फोकस करते हुए ज्यादा एनालिटिकल और थ्योरेटिकल है। कंट्रीब्यूशन ऑफ हिस्ट्री टू पॉलिटिकल साइंस। डियर एस्पिरेंट्स, हिस्ट्री सियासी हालातों, वाकयात, अदारों और सोशल रिलेशंस का क्रोनोलॉजिकल अकाउंट पेश करती है। पॉलिटिकल साइंस इन तारीखी बुनियादों को रियासत, हुकूमत, मुकन्ना और अदलिया वगैरह जैसे अदारों की इर्तका को समझने में इस्तेमाल करती है। पॉलिटिकल साइंस इन अदारों की हिस्टोरिकल डेवलपमेंट, सक्सेसेस और फेलियर्स को एग्जामिन करते हुए कंटेम्प्रेरी सिस्टम्स का तजिया करने के काबिल हो जाती है। तारीख का इल्म सियासी फैसला साजी और पॉलिटिकल फिनोमिना को समझने में मदद करता है। कंट्रीब्यूशन ऑफ पॉलिटिकल साइंस टू हिस्ट्री। डियर स्टूडेंट्स, तारीखी हालातों वाकयात के दरमियान कॉजल कनेक्शन बनाकर और उन्हें मानी देकर पॉलिटिकल साइंस उनकी वजाहत पेश करके उनका तज्जिया करती है। ये चीज हिस्ट्री को सिर्फ एक दास्तान से कहीं ज्यादा बना देती है, जो थ्योरी को रियासतों, कायदीन और गवर्नमेंट के पॉलिटिकल एक्शंस को समझने के लिए अप्लाई करती है। पॉलिटिकल साइंस सियासी कायदीन के तारीख साज होने की हैसियत पर जोर देते हुए सियासी हालातों, वाकयात और तहरीकों की अहमियत की ताबीर व तशरीह में मदद करती है। पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस। डियर एस्पिरेंट्स, एक सियासतदान या पॉलिटिकल साइंटिस्ट हिस्ट्री के इल्म के बगैर सियासी हक़ाइक़ को गहराई में समझने की सलाहियत से आरी समझा जाता है। तारीख के बारे में सही इल्म होना सियासी मकासद के लिए माजी के हक़ाइक़ के मिसयूज और डिस्टोर्शन से बचाता है। सियासी कायदीन अक्सर पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री में डायनामिक इंटरेक्शन जाहिर करते हुए अपने फैसलों के जरिए तारीख साजी करते हैं। पॉलिटिकल साइंटिस्ट तारीखी वाकयात जैसे इनकलाब, जंगें और सोशल तहरीकें वगैरह, मसलन इनकलाब फ्रांस और तहरीक आज़ादी हिंद वगैरह को इस्तेमाल करके इन तारीखी वाकयात की वजूहात और असरात की स्टडी करते हैं। सियासी क़यादत के फैसलों को तारीखी पस मंज़र में समझना मौजूदा पॉलिटिकल डायनामिक्स के तजिया में पॉलिटिकल साइंस की मदद करता है। कंक्लूजन। डियर स्टूडेंट्स एंड एस्पिरेंट्स, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री दोनों इंटरवाइंड डिसिप्लिन्स हैं और हर एक दूसरे को एनरिच करता है। तारीख सियासी अदारों और प्रोसेसेस को समझने के लिए ज़रूरी बैकग्राउंड और कॉन्टेक्स्ट मुहैया करते हैं, जबकि पॉलिटिकल साइंस तारीखी हालातों, वाकयात की ताबीर व तशरीह और एवेल्यूएशन के लिए ज़रूरी तज्जियाती टूल्स पेश करती है। दोनों सब्जेक्ट्स का ताल्लुक और रिश्ता माजी और हाल की जामे समझबूझ को यकीनी और इन दोनों को एक दूसरे के लिए नागजीर बना देता है। कंक्लूजन। पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री दोनों एक दूसरे को बेहतर अंदाज में समझने के लिए हमारी मदद करते हैं। कंक्लूजन। डियर स्टूडेंट्स एंड एस्पिरेंट्स, सियासी अदारों की इब्तदा और डेवलपमेंट को समझने के लिए हमें तारीख की मदद लेनी पड़ती है। तारीख का मुताला तब ही सूदमंद साबित हो सकता है अगर तारीखी वाकयात और तहरीकों की सियासी अहमियत और सिग्निफिकेंस को सही मानों में अप्रिशिएट किया जाए। लिहाजा तारीख और इल्म सियासत दोनों ही एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री एंड कंट्रीब्यूटरी हैं। पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री के दरमियान एक लाजमी करीबी ताल्लुक और रिश्ता मौजूद है। इसीलिए पॉलिटिकल साइंस के जदीद स्कॉलर्स सियासी मसाइल को सही मानों में समझने और उनको हल करने के लिए अब ज़्यादातर हिस्ट्री की रिसर्च पर इन्हिसार करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह आइंदा वीडियो में मिलेंगे।
لائک شیئر اور سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ. آپ کے قیمتی تبصرے اور مثبت تنقید کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.